السلام علیکم سامعین، آج ہم آپ کے سامنے افیون کا نشہ چھڑانے کے لیے، چرس کا نشہ چھڑانے کے لیے اور پاؤڈر کا نشہ چھڑانے کے لیے یہ نسخہ پیش کر رہے ہیں، جس میں اکثر نوجوان ہمارے بھائی، ہمارے دوست مبتلا ہیں۔ یہ لاکھوں روپے کا قیمتی راز ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ یہ ایسا نسخہ ہے جس سے بآسانی چرس، افیون، پاؤڈر کی بد عادت کو چھوڑا جا سکتا ہے۔ اس نسخہ سے زیادہ نشہ استعمال کرنے والے اسے استعمال کر کے حیران و ششدر رہ جائیں گے۔ آپ نسخہ نوٹ فرما لیں، اپنے دوستوں کو، اپنے بھائیوں کو استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ چند دنوں کے اندر اس بری عادت سے جان چھوٹ جائے گی اور آپ کے بھائی، آپ کے دوست آپ جیسی زندگی بسر کرنا شروع کر دیں گے۔ تو نسخہ نوٹ فرما لیں۔ دھتورا کے 5 انگ یعنی پتے، پھل، پھول، جڑ اور لکڑی 1 کلو لے کر 10 کلو پانی میں بھگو دیں، اور اسی طرح آگ کے 1 سیر پھول علیحدہ برتن میں 10 سیر پانی کے اندر بھگو دیں، اور 48 گھنٹہ گزرنے کے بعد دونوں پانیوں کو ایک کڑاہی کے اندر ڈال کر پکائیں۔ جب تمام پانی جل کر صرف 2 سیر پانی باقی رہ جائے تو اتار کر سرد ہونے پر مل چھان کر اس پانی کو دوبارہ پکائیں یہاں تک کہ گاڑھی سی چیز باقی رہ جائے۔ اب اس کو نکال کر ڈبیا میں حفاظت سے رکھیں اور بوقت ضرورت نشہ کرنے والے کو 1/4 حصہ کھلائیں۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ آدمی اس نشہ آور چیز سے بچ جائے گا۔ آہستہ آہستہ اس کی مقدار کم کرتے جائیں اور اس اپنے بھائی کو، اپنے دوست کو دودھ اور گھی خالص کی خوب کھلائیں، مرغن غذا استعمال کرائیں، کیونکہ جب یہ بندہ اس موذی مرض سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ ایک دفعہ تڑپتا ہے، چیزیں اٹھا کے مارتا ہے، کوئی آدمی اسے اچھا نہیں لگتا، کوئی رشتہ اسے اچھا نہیں لگتا، تو جو چیز اس کے سامنے آتی ہے وہ اسے اٹھا کے مارتا ہے۔ اپنے دوست احباب سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے ماں اور باپ سے لڑنا جھگڑنا اس کی عادت بن جاتی ہے۔ تو آپ اسے جب گھی اور دودھ استعمال کروائیں گے اور مرغن غذا استعمال کروائیں گے تو انشاءاللہ وہ جو کمزوری ہوتی ہے نشہ چھوڑنے والے کے لیے، تو وہ کمزوری اس کی دور ہو جائے گی، آہستہ آہستہ دور ہوتی جائے گی، اور وہ ان تمام علامات سے بچ جائے گا، اور کچھ دنوں بعد وہ اپنی اصل زندگی جیے گا۔ اس نسخے کو استعمال کریں، بنائیں، اور ان بھائیوں کو، دوستوں کو استعمال کروائیں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ کا خادم حکیم محمد سرفراز۔